الله وبركاته. فدي باب الحوائج حضرت ابو الفضل عباس عليه الصلاه والسلام عمر المسائل الشريف ابو الحسين جناب زينب الكبرى سلام الله عليه وعلى اله وصحبه وسلم. اللهم صل على محمد وعلى محمد. ميري دل کی چاند تاروں پر لکھا ہے یا رسول اللہ درود پاک کی محفل سجی چاند تاروں پر لکھا ہے یا رسول اللہ لقب رحمت کا پایا ہے تیرا اور چاند تاروں پر لکھا ہے یا رسول اللہ تو ہے لکھا ہے یا رسول اللہ.